الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله جل شانه في كتابه المجيد ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدانا معزز حاضرين عيدك خواتین ملت بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کے مطابق اپنی نعمت ہم پر مکمل کی اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں میں پکا ہے اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں میں سچا ہے اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان جیسی عظیم دولت سے ہمیں نوازا ماہ رمضان وہ دولت ماہ رمضان وہ نعمت ماہ رمضان اللہ کا وہ فضل و کرم کہ جو اس کا حقیقت میں فائدہ اٹھا لے اس کی پوری زندگی کے لیے وہ کافی ہو جائے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا معزز حاضرین قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کے تعلق سے اس کے روزوں کے تعلق سے خطاب کرتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون کہ ایمان والو جیسے تم سے پہلے والوں پر روزے فرض کیے گئے ویسے تم پر بھی روزے فرض کیے گئے ہیں اور مقصد یہ ہے کہ شاید تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے شاید اللہ کا ڈر تمہارے دلوں میں پیدا ہو جائے معزز حاضرین یہ ایک مہینہ اللہ کی نعمتوں رحمتوں برکتوں کا مہینہ اللہ کی عبادتوں کا مہینہ اللہ کے تقرب کا مہینہ اللہ کو راضی کرنے کا مہینہ جنتوں کے پانے کا مہینہ جہنم سے اپنے آپ کو نجات دلانے کی دعاؤں کے کرنے کا مہینہ یقیناً اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور جب یہ نعمت مکمل ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے مزید اس کی بڑائی کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے کہا وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ کہ تمہیں چاہیے کہ تم گنتی کو مکمل کر لو اور اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں ہدایت دی اس پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو اور شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو معزز حاضرین وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ الحمدللہ ہم نے گنتی مکمل کر لی الحمدللہ ہم نے 30 روزے مکمل کیے یہ اللہ تعالیٰ کی ہم پر ایک تمام نعمت ہے معزز حاضرین چاہے مہینہ 29 دن کا ہو چاہے مہینہ 30 دن کا ہو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ شہر عید لا ینقصان کہ دو ایسے عید کے مہینے ہیں جو اجر میں کبھی کم نہیں ہوں گے جو کبھی کم نہیں ہوں گے اس حدیث کی تفسیر میں اس حدیث کی شرح میں علماء نے لکھا ہے کہ اگرچہ 30 کا مہینہ 29 ہو جائے تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں کرے گا مکمل مہینے کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ عطا کرے گا تو الحمدللہ اللہ نے اپنی اس رمضان کی مکمل 30 دنوں کی نعمت ہم پر نشاور کر دی اللہ اکبر اللہ اکبر و اجل اللہ اکبر علی ما ہدانا معزز حاضرین اس تکمیل نعمت کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دی اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق دی
اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، اللہ کی کبریائی بیان کرو۔ کبریائی دو قسم کی ہوتی ہے، بڑائی اللہ کی دو قسم سے بیان کی جاتی ہے۔ ایک وہ طریقہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام سے ملتا ہے کہ ہم اللہ کی تکبیر الفاظ میں بیان کریں، جیسے ہم اپنی بلند آواز سے کہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد، اس قسم کی تکبیر کے کلمات کہیں، یہ بھی اللہ کی ایک بڑائی ہے، یہ بھی اس کا ایک معنی ہے۔ اور اس کا ایک اور معنی جو بڑا گہرا معنی ہے، جو بڑا عظیم معنی ہے، وہ یہ ہے کہ اپنی زندگیوں میں، اپنے اعمال میں، اپنے گھروں میں، اپنے ویوپاروں میں اللہ کی اس تبلیغ، اللہ کے اس اسلام کی تبلیغ میں، دین کے پہنچانے میں، اپنے اخلاق کے بتانے میں، معاملات کے بہتر کرنے میں، ان تمام چیزوں میں اللہ تعالیٰ کی تکبیر ہمیشہ ہو، اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہمیشہ ہو، اللہ تعالیٰ کی بڑائی ہمیشہ ذہن نشین رہے، اللہ تعالیٰ کے حساب و کتاب کا جذبہ ہمیشہ دماغ میں بھرا رہے، دلوں میں بھرا رہے۔ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، یہ بھی ایک معنی پیش کیا گیا کہ اس کی تکبیر کا معنی یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں اللہ کی عظمت ہو، تمہارے دلوں میں اللہ کی عظمت ہو، تمہارے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، اور تمہارے نزدیک اللہ سے بڑا کوئی اور نہ ہو۔ معزز حاضرین، اس کے بعد رب الجلال نے کہا وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، گویا اس میں ایک قسم کا اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مہینے کی تربیت کا بہترین تمہارے لیے انتظام کر دیا، پورا ماحول بنا دیا، جنت کے دروازے کھول دیے، جہنم کے دروازے بند کر دیے، شیاطین کو بند کر دیا، اور اسی طریقے سے منادیوں کو بھیج دیا، کہنے لگے کہ یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، کہ اے بھلا کرنے والوں آگے بڑھو آگے بڑھو، یہ تمہارا مہینہ ہے، اے برائی کرنے والوں اپنے آپ پہ رحم کرو، رک جاؤ، اپنے آپ کو روک لو۔ تو اللہ تعالیٰ نے پورا انتظام کر دیا، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم لوگ تقویٰ حاصل کر چکے ہو، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو چکا ہو، شاید کہ تم لوگوں نے اللہ کی عظمت محسوس کی ہو، شاید کہ تم لوگوں کے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا ہو، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہیت اور اخلاص پیدا ہو گیا ہو، تو اس پر تم اللہ کے شکر گزار بندے بن سکو، اللہ کی شکر گزاری تم کر سکو۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے شکر کی بات خصوصی طور پر ذکر کی ہے کہ اللہ نے انعام کیا، اللہ نے احسان کیا، تو اس پر ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، رمضان بڑی خیر و برکات کا مہینہ تھا، یہ اللہ کا ہم پر احسان تھا کہ اللہ نے ہمیں رمضان عطا کیا۔ رمضان میں ہم نے بڑی دعائیں کی، رمضان میں ہم نے بڑی عبادات کی، رمضان میں ہم نے بڑے مجاہدات کیے، صدقات و خیرات سے کام لیا، قیام اللیل ہم نے کیا، بڑی بڑی دعائیں اللہ تعالیٰ سے ہم نے مانگی۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے اب خصوصی طور پر اس دعاؤں کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کو قبول کرے، ان نیکیوں کو قبول کرے۔ قبولیت سب سے بڑی چیز ہے، قبولیت اللہ کا سب سے بڑا انعام ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ قبول کر لے تو یاد رکھے کامیابی کی نشانی ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قبول صرف انہی سے کرتا ہے جو متقی اور پرہیزگار ہوا کرتے ہیں، جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہوا کرتا ہے، حقیقت میں وہی لوگوں کے اعمال قبول ہوتے ہیں۔ تو حاضرین، سلف صالحین اس آیت کی تفسیر میں کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پتا چل جائے کہ میری ایک چھوٹی سی نیکی قبول ہو گئی ہو، میری ایک چھوٹی سی نیکی قبول ہو گئی ہو، تو یہی بہت کافی ہے میرے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قبول انہی سے کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہوا کرتا ہے۔ تمام حاضرین، اللہ سے قبولیت کی دعا کریں، اللہ سے قبولیت کی دعا کریں، اور یاد رکھیں نیکیوں کی نشانی یہ ہے کہ نیکیوں کے بعد نیکیاں آتی ہیں، بھلائیوں کی نشانی یہ ہے کہ بھلائیاں بھلائیوں کو جنم دیتی ہیں۔ وہیں پر یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جن شیاطین کو، جن سرکش شیاطین کو بند کر دیا گیا، ان کے قید و بند وہ آزاد ہو چکے ہیں،
وہ دوبارہ ورغلانے کے لیے، اکسانے کے لیے، اختلافات پیدا کرانے کے لیے، شرک و بدعات میں ڈالنے کے لیے، لڑائی جھگڑے کے لیے، حرام کاروبار کے لیے، مختلف قسم کے حرام کاموں کے لیے وہ دوبارہ اپنے کام پہ لگ جائیں گے، وہ دوبارہ اکسانے لگیں گے، ورغلانے لگیں گے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ شیطان کے شر سے بچنے کی کوشش کرے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح طور پہ کہہ دیا کہ اے ایمان والوں، یاد رکھو شیطان تمہارا دشمن ہے، شیطان تمہارا دشمن ہے۔ کبھی شیطان کی پیروی نہ کرنا، کبھی شیطان کی باتوں میں نہ آنا، کبھی شیطان کے دھوکے میں نہ آنا۔ اور اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح انداز میں بیان کر دیا کہ جو شیطان کی اتباع میں لگے گا وہ اسے سیدھے جہنم کی راہ دکھلاتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، یہ مہینہ جو اپنے اندر سب سے بڑا معنی رکھتا ہے، جس کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا بھی کی، اور آپ نے بکثرت رمضان میں سنا ہوگا کہ رمضان کے مہینے کے ملنے کے بعد مغفرت کا نہ ہونا یہ اللہ کی رحمتوں سے دوری کی برابر ہے، اللہ کے نبی کی بد دعا اس پر ہے۔ معزز حاضرین، اس سے بچنے کا آسان راستہ یہ ہے، اس سے بچنے کا آسان راستہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے اللہ سے گڑگڑایا، اللہ کے سامنے رویا، اپنی دعائیں رکھی، اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اپنے آپ کو اسی راستے پر باقی رکھنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو اسی راستے پر باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ اللہ کی مغفرت اسی پر آتی ہے جو مغفرت کا اہل ہوتا ہے، مغفرت کا حقدار ہوتا ہے، اللہ کے رحم و کرم کا مستحق ہوتا ہے۔ جس طریقے سے ہر زمین اگاتی نہیں ہے، ہر زمین اگاتی نہیں ہے، وہ زمین جس میں اگانے کی طاقت ہو، یقین آپ 20 ڈالے وہاں پہ اگتا ہے۔ اسی اعتبار سے یاد رکھیں توبہ کے اپنے شروط ہیں، مغفرت کے اپنے قواعد ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں، معاف اللہ کی طرف سے ہونے کے اس کے اپنے کچھ قیود و حدود ہیں، ان تمام کی پابندی کریں۔ حقوق اللہ سے متعلق ہو تو اپنے آپ کو حقوق اللہ میں درست کرنے کی کوشش کریں، حقوق العباد سے متعلق ہو کسی پر ظلم نہ ہونے دیں، ظلم کو واپس کر دیں، اپنے آپ کو درست کر لیں، پھر اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی امید رکھیں، پھر اللہ کی نبی کی اس بد دعا سے بچنے کی کوشش کریں۔ اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جس کو رمضان مل جائے اس کے گناہوں کی مغفرت نہ ہوئی ہو، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے بنائے جن کے گناہوں کی مغفرت ہو چکی ہو، جن کے تمام گناہ بخش دیے گئے ہوں، جن کے اعمال قبول کیے گئے ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، سب سے بڑی بات، سب سے بڑا انعام یا سب سے بڑا احسان جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر کیا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر کیا، وہ احسان یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں توحید والا بنایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں توحید والا بنایا، ایک اللہ کا ماننے والا بنایا، اسی پر جمے رہیں۔ یہ وہ توحید ہے، یہ وہ نعمت ہے کہ قیامت کے دن اس کی برابری کوئی اور نیکی نہیں کرے گی۔ انسان کے ایک گناہوں کے پلڑے میں 99 دفتر ہوں، بے شمار گناہ ہوں، اور اس کے مقابلے میں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس توحید لے کر کے آئے، توحید لے کر کے آئے، زندگی میں کبھی اس نے کسی کو شریک نہ کیا ہو، زندگی میں کبھی اس نے کسی کو شریک نہ کیا ہو، صرف ایک اللہ کی عبادت کی ہو، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ کلمہ توحید اس کے پورے گناہوں پر بھاری ہو جائے گا، اس کے پورے گناہوں کی مغفرت کا سبب بنے گا۔ اس توحید کے دامن کو ہمیشہ پکڑے رہیں، کبھی توحید پر آنچ نہ آنے دیں، مر جائے، مٹ جائے، لیکن کبھی توحید کو اپنے آپ سے نکلنے نہ دے۔ یہ سب سے اہم بنیاد ہے، یہ سب سے اہم بنیاد ہے جس پر کامیابیاں رکھی گئی ہیں، جس پر دنیا و آخرت کی ضمانتیں ہیں، جس پر جنت کی ضمانتیں ہیں، اور جس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی کی خوشخبریاں سنائی ہیں۔ اور معزز حاضرین، توحید کے بعد اگر سب سے اہم چیز کوئی ہے، وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع ہے۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء۔ اللہ نے بڑے واضح انداز میں کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تم پر نازل کیا گیا اس کی اتباع کرو۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اس کے علاوہ کسی ولی، کسی پیر، یا کسی بڑے، یا کسی بزرگ کی اتباع نہ کرو۔
کسی بزرگ کے پیچھے نہ پڑو، کسی بزرگ کی اتباع نہ کرو، اللہ کے نبی کی اتباع کے مقابلے کسی اور کی اتباع کو تم اہمیت نہ دو۔ معزز حاضرین، اتباع سنت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا دم بھرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت کا پتہ چل جائے تو بندہ اللہ کے نبی کی سنت کو سب سے اونچا رکھے، اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرے، اور اگر اس میں کمی ہو، اس میں کوتاہی ہو، اگر وہ سنت کا مخالف بھی ہو تو کم از کم دل میں احساس ہو کہ اس کے اندر کوتاہی ہے، دل میں احساس ہو کہ اس کے اندر کمی ہے، وہ اللہ کے نبی کی سنت کا مخالف ہے۔ ہو سکتا ہے یہی احساس اسے ایک دن راستے میں لوٹا دے، ہو سکتا ہے یہی احساس اسے ایک دن اللہ کے نبی کی سنتوں کی اتباع کی طرف آمادہ کرا دے۔ تو معزز حاضرین، اتباع سنت بڑا اہم مقام رکھتی ہے۔ یاد رکھیں، کوئی بھی عمل، چاہے جو نیکی آپ کر لیں، اسی وقت اللہ کے یہاں قبول ہوگی، جب اس میں دو اہم شرطیں پائی جائیں۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ اللہ کی خاطر کریں، اور دوسری شرط یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق ہو، اور اگر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مخالف ہو، یا اللہ کی توحید نہ ہو، اللہ کے لیے خالص نہ ہو، یا دو میں سے کوئی ایک چیز نہ ہو، تو یاد رکھے وہ تمام کے تمام اعمال مردود ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کی اس عظیم نعمت پر شکر ادا کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، اسی طریقے سے عید جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے، عید جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ رکھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا احسان ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے بندوں پر ایک بہت بڑا انعام ہے۔ عید اچھے کپڑے پہننے کا نام نہیں ہے، عید اچھا پکوان کا نام نہیں ہے، عید ایک دوسرے سے گلے ملنے کا نام نہیں ہے۔ ہاں، یہ سب چیزیں عید میں شامل ہیں، لیکن عید حقیقت میں یہ ہے کہ آپ اپنے رب کی طرف لوٹیں، اپنے اللہ کی طرف لوٹیں، آپ کو اپنی پیدائش کے مقصد کا احساس ہو، آپ کو اپنے اس دنیا میں وجود کا احساس ہو، اور اگر یہ احساس ہو جائے آخرت کی تیاری آپ کے ذہن میں ہو، آپ کی زندگی میں ہو، تو یاد رکھیں آپ کا ہر دن عید کا دن ہو سکتا ہے، آپ کا ہر عمل عید والی خوشی آپ کو دے سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ شریعت کی پابندی آپ کا مقصد ہو، تو ایسی صورت میں عید ان کے لیے بڑی خوش نصیبی والی عید ہوتی ہے، بڑی خوشیوں والی عید ہوتی ہے۔ عید یہ نہیں ہے کہ بندہ بس اچھا پہن لے، اچھا کھا لے، گھوم پھر لے، یہ عید کا نام نہیں ہے۔ معزز حاضرین، عید کی خوشی میں شامل رہیں، اور ایک چیز کو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو دعاؤں سے بڑی ناپسند ہوتی ہیں۔ جب انسان کو غم اور تکلیف ہو تو چیخ چیخ کے رونے لگے، یہ اللہ کو بڑا سخت ناپسند ہے، اور جب خوشی کا موقع ہو تو گانے بجانے لگے، میوزکوں کا انتظام کرے، یہ اللہ کو بڑا سخت ناپسند ہے، جس اللہ کی آپ نے ہمیشہ عبادت کی وہ اللہ آج بھی ہے، اس اللہ کی عبادت کی آج بھی ضرورت ہے، اس اللہ کے ہم آج بھی محتاج ہیں، اور شیطان جس کو اللہ نے بند کر دیا تھا اس کے راستے سے بچنے کی ہمیں آج بھی ضرورت ہے، وہ دوبارہ آزاد ہو جائے تو ہم اس کے پیچھے نہ پڑیں، اللہ کی نافرمانیوں میں نہ لگیں، اللہ کے اس خوشی کے موقع کو ہم کسی غلط طریقے سے استعمال نہ کریں۔ یقیناً یہ بہت ہی بدنصیبی کی بات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر احسان کرے اور بندہ نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی ناشکریوں پر اتر آئے۔ معزز حاضرین، اللہ کی اس عظیم نعمت کا شکر ادا کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، عید کے موقع پر خوشخبریاں، ایک دوسرے کو مبارکبادیاں دینا، یہ صحابہ کا بھی عمل رہا ہے۔ تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے آپ کے نیک اعمال کو قبول فرمائے، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کا عمل رہا، انہوں نے ایک دوسرے کو مبارکبادیاں دی ہیں، تو ان الفاظ کے ذریعے ایک دوسرے کو مبارکبادیاں دے سکتے ہیں، اور ایک دوسرے کے دلوں میں خوشی اور مسرت ڈالنے کی کوشش کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے، ایک حدیث مبارک ہے کہ سب سے افضل عمل وہ ہے کہ انسان کسی کو خوش کر دے، کسی کو خوش کر دے، خوشی کا موقع ہے، اور ایسے خوشی کے موقع پر معزز حاضرین، ہم اپنے ان تمام ساتھیوں، اپنے ان مسلمان بھائیوں کو نہ بھولیں جو کسی تکلیف میں مبتلا ہوں، ظلم کا شکار ہوں، کسی بیماری میں مبتلا ہوں، یا کسی آزمائش کا شکار ہوں، یا ظلمن جبرن قید و بند کی صحبتوں کو برداشت کر رہے ہوں، یا
دوسرے دشمن پر مختلف قسم کی بمباریاں کر رہے ہوں، مختلف قسم کے ظلم ڈھا رہے ہوں، ہم ایسے لوگوں کو ایسے اوقات پہ نہ بھولیں، ہم دعائیں ان کے لیے کریں جو مدد جائز طور پر، جائز طور پر شرائط جو جائز ہو، قانون جو جائز ہو، ان مدد سے کبھی ہم پیچھے نہ ہٹیں، اور سب سے بہترین ہتھیار، سب سے بہترین ہتھیار وہ دعائیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کے ہاں بندہ اپنا ہاتھ اٹھا لے تو اللہ تعالیٰ ہاتھ کو خالی لوٹانے سے شرمائے، ان دعاؤں کو استعمال کریں، ان دعاؤں کے ذریعے اپنے ان بھائیوں کی مدد کریں جو بھائی کسی بھی قسم کی تکلیف میں، مصیبت میں مبتلا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ اتفاق و اتحاد کی عظیم دولت ہمیں نوازے۔ اور معزز حاضرین، ہم نے قریب میں دیکھا، ہم نے قریب میں دیکھا کہ الحمدللہ مسلمانوں کی ایک قسم کی کوشش سے، اور اسی طریقے سے مسلمانوں کے اتفاق سے، یا آنکھ کھل کر کے کہہ لیں، یا کھل کر کے کہہ لیں تو اہلیان بنگلور ہوں یا اہلیان کرناٹک ہوں، ان تمام کے اتفاق سے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے خیر لایا، شر کو ہٹایا۔ تو یاد رکھیں، جہاں پر اتفاق ہوگا، جہاں پر ایک ہاتھ ہوں گے، جہاں پر متفق و متحد ہوں گے، اللہ کی رحمتیں آتی ہیں۔ ید اللہ علی الجماع، ید اللہ علی الجماع، یاد رکھیں، اجتماعیت ہوگی تو اللہ کی برکتیں آئیں گی، اللہ کی تائید ہوگی، اللہ تعالیٰ مدد کرے گا، اللہ تعالیٰ راستے کھولے گا۔ اتفاق و اتحاد ایک بڑی نعمت ہے، اتفاق و اتحاد ایک بڑی نعمت ہے۔ اپنے ذاتی مفاد کو امت کے مفاد پر ترجیح نہ دیں، اپنی ذاتی سوچ کو امت کی سوچ پر ترجیح نہ دیں، اپنے ذاتی مفاد کو اٹھا کر کے رکھ دیں، امت کے اتحاد کو، امت کے مفاد کو، اور امت کے خیر کے مستقبل کے خیر کے لیے ایک جگہ جمع ہونے کی کوشش کریں، پھر اللہ کی رحمتیں دیکھیں، پھر اللہ کی برکتیں دیکھیں۔ جہاں پر توحید ہو، اتباع سنت ہو، اتفاق و اتحاد ہو، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ آسمانوں سے روزیاں برسائے گا، زمینوں سے روزیاں نکالے گا، بڑا بہترین ماحول بنائے گا اور نعمت بھری زندگی عطا کرے گا۔ یہ تمام مصیبت، تمام نعمتیں اسی وقت میسر ہوں گی جب یہ تین چیزیں ہمارے درمیان ہوں، توحید ہو، اتباع سنت ہو، اور اسی طریقے سے اتفاق و اتحاد کو ہم لازم پکڑے رہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر للہ الحمد۔ معزز حاضرین، اللہ کے شکر گزار بنے۔ بس اخیر میں ایک بات میں کہہ دوں، اللہ نے قرآن مجید میں کہا، ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة انكاثا، ایسا ہوا کہ کسی نے رسی بنانی چاہی، روئی لی، اس کو تھن کر کے بڑی محنت کر کے اس نے رسی بنا لی، رسی بنا لی، رات بھر محنت کی، صبح ہوئی تو رسی کے تار تار اس نے الگ کر دیے، جو روئی دھن کر کے اس نے رسی بنائی تھی اس کے تار تار اس نے الگ کر دیے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم ویسے مت بنو، تم ویسے مت بنو، ہم نے نیکیاں بڑی کی، ہم نے نیکیاں بڑی کی، ہم نے خیر کے کام بڑے کیے، اور خیر کے کاموں کو اپنے ہاتھوں سے ضائع نہ کریں، اپنے اعمال کو ہم ضائع نہ کریں، ان کی حفاظت کریں، اللہ سے قبولیت کی دعائیں کریں، اپنے آپ کو خیر کے راستے پر باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ آپ کی طرف سے ایک قدم ہو، اللہ 10 قدم کا وعدہ کرتا ہے، ایک قدم آپ کی طرف سے ہو، اللہ 10 قدم کا وعدہ کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین اس بات کی پوری کوشش کریں کہ جو خیر ہم نے سیکھا ہو اس خیر کو باقی رکھیں۔ روزوں کی مثال لیں، شوال کے 6 روزے آپ کو پتا ہوں گے کہ اگر رمضان کے بعد ایک بندہ رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے رہ جائے تو اسے سال بھر کے روزوں کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے اگر ہر مہینہ کوئی بندہ 3 روزوں کا اہتمام کر لے، ماہانہ 30 دنوں میں صرف 3 دنوں کا، چاہے جو دن ہو، 3 دنوں کا اہتمام کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے سال بھر کے روزوں کا ثواب لکھتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان روزوں کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، ان نمازوں کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، تلاوتوں کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، صدقہ و خیرات کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، استغفار کو ہمیشہ لازم پکڑے رہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں، جب تک قوم استغفار کرتی رہے گی اللہ عذاب نہیں بھیجے گا، جب تک قوم توبہ کرتی رہے گی اللہ عذاب نہیں بھیجے گا۔ استغفار و توبہ کو لازم پکڑے رہیں۔ روزانہ اللہ کے نبی 60 سے 100 مرتبہ اللہ کے نبی استغفار کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی گناہوں سے معافی مانگا کرتے تھے۔ تو استغفار ہماری زبان پر ہمیشہ رہے، استغفار ہماری زبان پر ہمیشہ رہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، عید کی خوشیاں منائیں، اللہ کی شریعت کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کو مبارکبادیاں دیں، ایک دوسرے گھروں کو آئیں جائیں، ایک دوسرے کو خوشیاں پہنچائیں، تکلیف نہ دیں، شریعت کی پابندی کرتے ہوئے، شریعت کی مخالفت سے بچتے ہوئے
اللہ کی اس عظیم نعمت کا احسان مانے اور شکر گزار بندے بنے. لئن شکرتم لازیدنکم, اللہ کا وعدہ ہے کہ شکر گزاری کرو گے تو اللہ کی نعمتیں مزید ہوں گی, اللہ مزید عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عید کو ہمارے لیے بابرکت بنائے, اس رمضان کو ہماری زندگیوں کے سدھار کا ذریعہ بنائے. آمین. اور اللہ تعالیٰ رمضان کی گئی عبادتوں کو قبول فرمائے, روزوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرمائے, تلاوتوں کو قبول فرمائے, ہمارے جو استغفار و توبہ ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے, ہماری زندگیوں میں اللہ تعالیٰ سدھار عطا فرمائے, امت اسلامیہ پر اللہ تعالیٰ رحم و کرم فرمائے, اللہ تعالیٰ جو مصیبت میں ان کی مصیبتوں کو دور فرمائے, جو تکلیف ان کی تکلیفوں کو دور فرمائے, جو کسی قید و بند کی صعوبتوں کو برداشت کر رہے ہوں اللہ تعالیٰ ان قید و بند سے ان کو آزاد کروا دے, اور جس کسی کے ہاں بیمار ہوں, جو کوئی بیمار ہو اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ, شفائے عاجلہ, شفائے کلی نصیب فرمائے, جو کوئی قرض کے نیچے دبا ہوا ہو اللہ تعالیٰ اس کے قرض کے مکمل کرنے کا انتظام فرمائے, قرض یہ کہ جو بندہ جس مشکل میں ہو اللہ تعالیٰ اس کے تمام مشکلوں کو آسان کرے, اس کو دین کی طرف لوٹائے, اللہ کی طرف لوٹائے, اللہ کے نبی کی سنتوں کی طرف لوٹائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کا ماننے والا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پیروی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے, سلف صالحین کے منہج پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے, جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. اخیر میں اسی دعا کو دیتے ہوئے, تقبل اللہ منا ومنکم, کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ تمام سے نیکیوں کو قبول فرمائے, میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.